بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج دن کی اچھی بات لے کر آپ کا دوست فیاض جمال بٹ آپ کی خدمت میں حاضر۔ دوستو، یہ پروگرام آپ تک پہنچانے میں ہمارا ساتھ دے رہے ہیں آر بی ٹریڈرز کلگام، جو کہ نرپا سپائسز کا ڈسٹریبیوٹر ہے۔ آپ یہاں پہ نرپا مسالس مناسب قیمتوں پہ حاصل کر سکتے ہیں۔ چلیے سنتے ہیں آج دن کی اچھی بات۔ دوستو، جب ایک انسان سے غلطی ہو جائے تو جلدی وکیل بننے کی کوشش نہ کریں، بلکہ جج بننے کی کوشش کریں اور دوبارہ سے ایسی غلطی نہ ہو جائے اس پہ غور کر لیں۔ اسی لیے کسی نے کیا خوب لکھا ہے کہ انسان اپنی غلطی پہ اچھا وکیل بن جاتا ہے اور دوسروں کی غلطی پہ سیدھا جج بن جاتا ہے۔ دوستو، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتانا چاہیں گے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ خدا کسی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا ہے۔ جو حال ہی میں برف باری ہوئی اور جس کی وجہ سے کافی نقصان ہوا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہوا ہے۔ ہم سب کو چاہیے کہ ہم صبر سے کام لیں۔ دوستو، یہ تھی آج دن کی اچھی بات۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند ضرور آئی ہوگی یہ بات۔ آپ تک پہنچانے میں ہمارا ساتھ دے رہے تھے آر بی ٹریڈرز کلگام، جہاں پہ نرپا مسالس مناسب قیمتوں پہ دستیاب۔ اس وقت اجازت دیجیے، کل دوبارہ آپ کی خدمت میں اور ایک اچھی بات لے کر حاضر ہو جائیں گے۔ السلام علیکم۔